ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم تمام تعریفیں حمد و ثنا اللہ تعالی جل مجده الکریم کے لیے زامباد ہر قسم کے درود و سلام نبی رحمت سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات کے لیے حمد و صلات کے بعد عزیز دوستو بزرگوں اور بھائیوں اصلاح معاشرہ کے نام سے اس خوبصورت بزم کا انعقاد ہے دعا فرمائیں اللہ تعالی ہم سب کو دین کے ساتھ اخلاص عطا فرمائے اللہ تعالیٰ دین کے کاموں میں ہر ریاکاری سے ہر بناوٹ سے ہر تسنوں سے محفوظ فرمائے معاشرہ افراد سے مل کے بنتا ہے افراد ایک دوسرے کے ساتھ جب اچھا سلوک کرنے لگتے ہیں تو معاشرے کی اصلاح ہو جاتی ہے معاشرے کے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ جب وقت گزارتے ہیں تو وہ اگر ایک دوسرے کو دیکھ کر وقت گزاریں گے تو پھر کبھی بھی اچھا سلوک نہیں کر سکیں گے پھر تقاضا یہ ہوگا کہ پہلے والا میرے ساتھ بڑا عمدہ گفتگو کرے پھر میں اس کے ساتھ اچھی بات کروں گا پہلے وہ میرے ساتھ خیر والا معاملہ کرے پھر میں آگے بڑھوں گا جب انسان انسان کو دیکھ کر معاملات کرتا ہے تو پھر مشکل ہو جاتا ہے اصلاح کا ہونا اور جب انسانوں کے بیچ اللہ کی ذات آ جاتی ہے جب انسانوں کے درمیان رب کریم کی ذات آتی ہے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالی مرتبت آتی ہے پھر انسانوں کا انسانوں کے ساتھ رویہ اصلاح والا ہو جاتا ہے پھر آسانی ہو جاتی ہے پھر زیادہ مشکل نہیں ہوتا معاشرے کی اصلاح کے لیے لوگوں نے مختلف طریقے اختیار کیے ہیں جدید جدید قسم کے تالے آ گئے تاکہ کوئی چوری نہ کرے اب لوگوں نے کیمرے لگوا لیے کہ ہر چیز ریکارڈ میں رہے چور کا پتہ چل جائے اور چور اب جب چوری کرنے آتا ہے تو وہ پہلے جب آیا کرتے تھے تو ٹیلی فون کی تار کاٹتے تھے اب وہ کیمرے کو توڑتے ہیں اس کی تارے کھینچتے ہیں امریکہ کے اندر ایک دفعہ ایک گھنٹے کے لیے لائٹ کا فالٹ ہوا تھا تو چند جگہوں پر لاکھوں ڈالر کی چوریاں ہو گئی تھی کیونکہ کیمرے بند ہو گئے لوگوں نے سمجھا اب دیکھنے والا کوئی نہیں چوری ہو گئی اسلام بڑا حسین مذہب ہے اسلام کہتا ہے کہ کیمرے کی آنکھ بھی بند ہو سکتی ہے انسان بھی سو سکتے ہیں تو اس رب سے ڈر جا جسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے ایک پکا کیمرہ تیرے اوپر فٹ ہے تو اس کا خیال کر جب لوگ لوگوں سے ڈر کے نیکی کرتے ہیں تو وہ جزوی طور پر نیک ہوتے ہیں وقتی طور پر جتنی دیر لوگ موجود رہیں گے نیک رہیں گے اور جب لوگوں سے اوجھل ہو جائیں گے پھر حالات خراب ہو جائیں گے اس لیے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا تھا کہ نیک کون ہوتا ہے میری بات کی سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو یہ میرے خیال ہے ویڈیو والا ویڈیو دے ہی دے گا آپ تھک نہ جائیں ایک ہاتھ کھڑا رکھ کے
ये आपको दे देगा इंशाअल्लाह ताला। मेरा ख्याल है कि खैर वाला मामला है, मिल जाएगी आपको, अल्लाह आपको जजाए खैर दे। अब थक जाएंगे, और ज़रूरी तो नहीं ना हर आदमी को कैमरे की आंख से देखना, कभी कभी डायरेक्ट भी देख लेना चाहिए। अल्लाह आपको जजाए खैर अता फरमाए। फिर वो मैसेज आते रहते हैं तो फिर बंदा वो भी पढ़ने लग जाता है तो उलझ जाता है, इसलिए थोड़ी देर तवज्जो रखें। अल्लाह ताला आपको जजाए खैर अता फरमाए। ये लाइटें कम से कम बंद कर दें, आंखों में पड़ती। मेरे भाई आला हजरत रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा था कि नेक कौन होता है, नेक कौन होता है जो माइक के आगे आके बड़ी अच्छी अच्छी बातें करे, पगड़ी बड़ी साफ बांधे, जो लोगों पे ये रोब डालने में कामयाब हो जाए कि मैं तुम में से अच्छा हूं, नेक कौन होता है? तो आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाने लगे, ये याद रखना है आपने, आला हजरत फरमाने लगे, नेक वो होता है जिसकी तन्हाइयां साफ सुथरी होती है, तन्हाई जिसकी पाक साफ हो। लोगों के सामने तो सारे नेक होते हैं। मैं यहां आया हूं तो मैंने कपड़े बदले हैं, वजू किया है, दस्तार बांधी है, खुशबू लगाई है, लेकिन मजा तो तब है ना कि जब मैं सुबह उठूं फजर की नमाज के लिए, सुबह फजर के लिए जब मैं उठूं तो फिर भी मैं ये देखूं कि अब मैं अल्लाह की बारगाह में जाने लगा हूं, अब मुझे फटा लिबास पहन के नहीं जाना चाहिए। अब मुझे, मैं कई दोस्तों से पूछ लेता हूं, मिलने आते हैं तो मैं पूछता हूं, मस्जिद की टोपी पहन के वलीमे पे भी जाते हो, बारात के साथ भी जाते हो? कहते नहीं जी नहीं। तो मैं कहता हूं, जो लिबास पहन के तू शादी में जाना पसंद नहीं करता, मस्जिद में कैसे आ गया? वो ट्रोजर पहन के जो तू मंगनी में जाना पसंद नहीं करता, तूने कैसे पसंद किया? अल्लाह के सामने खड़ा हो गया वो पहन के। तो नेक वो आदमी होता है जिसकी तन्हाई साफ सुथरी होती है। अल्लाह करीम ने कुरान पाक में फरमाया, वली मन खाफा मकाम रब्बी ही जन्नतान, फरमाया जो अल्लाह के सामने खड़ा होने से डरेगा अल्लाह उसे दो जन्नतें अता करेगा। बंदों के सामने लोग डरते हैं, बंदों के सामने बड़ा ही डरते हैं, बड़ा डरते हैं लोग, बरादरियों से डर रहे हैं, कबीलों से डर रहे हैं, अपने अपने रस्म और रिवाज से डर रहे हैं, कुछ बच्ची के ससुराल वालों से डर रहे हैं, कुछ बच्चे के ससुराल वालों से डर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो मां बाप होके, मुल्ला रूमी कहते हैं मां बाप है पर औलाद से डरते हैं कि बेटा क्या कहेगा, बेटी क्या कहेगी। कुछ ऐसे असातिज़ा हैं जो कुछ ऐसे जुमले जुबान से अदा नहीं करते कि शागिर्द कहीं कहेंगे कि उस्ताद क्या कर रहा है, और कुछ ऐसे पीर भी हैं जो मुरीदों से डरते हैं कि कहीं बिगड़ गए तो फिर आस्ताना कैसे चलेगा। डर रही है दुनिया, डर रही है, सबसे डरते हैं। सुन लो, मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये मुस्तफा करीम के जुमले हैं, ये हुजूर के लफ्ज हैं, ये महबूब ने हमें मफहूम समझाया है, इसको समझ लो। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो अल्लाह से नहीं ना डरेगा फिर वो हर एक से डरेगा। तू ना डर अल्लाह से, फिर तू डरता, तू जितना मर्जी बड़ा कोट पहन ले, तू जितनी मर्जी बड़ी गाड़ी में घूम, तू जितनी मर्जी ऊंची सीट रख के, ऊंची कुर्सी रख के कोठी बना ले, लेकिन अगर तू अल्लाह से नहीं डरता तो फिर तू हर बंदे से डरेगा। तू रोब डाल ले थोड़ी देर के लिए, गरीब आदमी दबक जाएगा, पीछे हट जाएगा, लेकिन मेरे रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो अल्लाह से नहीं डरेगा वो हर एक से डरेगा, और फरमाया जो रब से डर जाएगा अल्लाह सारी मखलूक का खौफ उसके दिल से निकाल देगा, फिर खत्म हो गया, फिर किसी से नहीं डरेगा। लेकिन जब तक अल्लाह से नहीं डर, हम सहमे सहमे लोग हैं, हम डरे डरे लोग हैं, हम सारा दिन डर के गुजारते हैं। अगर हमें लोगों का डर ना हो, हम तो सवेरे उठ के टूथपेस्ट ना करें, मिसवाक ना करें, हम तो डरते हैं कि लोग कहेंगे देखो इसके मुंह से बदबू आ रही। हम डर के सारे काम करें, किसी की शादी में इसलिए जाते हैं कि बरादरी नाराज हो जाएगी कि खुद हम इसके यहां गए थे तो ये आया क्यों नहीं। हम तो भाई ताजियत करते हैं लोगों से डर के। याद रखो, ये जमाना भगा के थका देगा, ये राजी नहीं होगा। अब भागते रहें, लोग दीवारों तक, कब्रों की दीवारों तक चले गए, पर ये दुनिया की मोहब्बत इस तरह की है जिस तरह भेड़ों की मोहब्बत होती है। इस तरफ वाली भेड़ों को घेर के लाओ तो इधर वाली निकल जाती हैं, इधर वाली को घेर के लाओ तो इधर वाली, ये मौला अली शेर खुदा का फरमान है। आप फरमाया करते थे ये निकल जाएंगे, कब तक बंदों को राजी करोगे, कब तक राजी करोगे? इधर वाले रिश्तेदारों को नाराज करोगे, राजी करोगे तो इधर वाले नाराज हो जाएंगे, इधर वाले दोस्तों को राजी करोगे तो पीछे वाले बिगड़ जाएंगे,
تو حضور پھر کیا کریں؟ آپ فرمانے لگے ایک رب کو راضی کرو. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا. فرمایا اگر رب رحمان تم سے راضی ہو گیا تو لوگوں کے دلوں میں تمہاری محبت پیدا فرما دے گا. پھر لوگوں کے دلوں میں تمہاری محبت. اللہ کا خوف پیدا کریں, ڈرا کریں اللہ تعالیٰ سے. یہ ذہن بنائیں کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں, جب میں اپنے ماموں سے مرید ہوا نا حضرت سری سختی سے, تو میں نے ان سے وظیفہ پوچھا. لوگ کہتے ہیں کہ کامل پیر نہیں ملتا, تو میں کہا کرتا ہوں کہ مرید ہی کوئی نہیں ملتا, کوئی مرید نہیں, سارے تویزوں والے ملتے ہیں. کہتے ہیں حضرت صاحب آپ مہربانی کریں ایسی پھونک ماریں کہ سویرے اٹھوں تو میرے پلنگ کے نیچے دو توڑے نوٹوں کے پڑے ہوئے ہوں. تو یہ حضرت صاحب کو یہ والی پھونک آتی ہوتی تو وہ اپنے پلنگ پہ نہ مار لیتے, وہ تیرے پلنگ پہ ہی مارنا تھی ان کو یہ پھونک. کہتے کو ایسا کام چلے کہ بس پیسہ ہی پیسہ ہو جائے. تو میں نے کہا یہ جو تجھ سے 1000 روپیہ لے رہا ہے 2000 لے رہا ہے, اگر یہ پھونک ہوتی تو یہ پہلے اپنی پٹاری پہ مارتا. بھائی طریقت اور تصوف کس چیز کا نام رکھا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ مرید کا وہ تصور ہی نہیں کہ میں نے معرفت الہی حاصل کرنی ہے, میں نے اللہ کی بارگاہ تک جانا ہے. رویہ ہی بالکل دوسرا ہے. جب میرا رویہ یہ ہے تو پھر سامنے والے کا بھی تو وہی ہوگا نا. اس لیے کہ جیسی میری نیت ہوتی ہے لوگ بھی مجھے ویسے ہی ملا کرتے ہیں. حضرت جنید بغدادی کہتے ہیں جب میں اپنے مرشد گرامی حضرت سری سختی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں گیا, مرید ہوا, تو میں نے وظیفہ پوچھا, تو حضرت نے مجھے وظیفہ بتایا. وظیفہ, توجہ ہے میری بات پر؟ وظیفہ بتایا. میں نے کہا حضور کیا وظیفہ ہے؟ کہنے لگے تو نے اس بات کا تصور جمانا ہے, ہونٹوں سے رٹا نہیں لگانا, تو نے تصور جمانا ہے. کیا؟ تو نے تصور جمانا ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہے اور اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اللہ میرے ساتھ ہے اور اللہ مجھے, یہ رٹا نہیں لگانا لفظوں کے ساتھ, اس کا تصور جما. اللہ میرے ساتھ ہے اور اللہ مجھے, اس پر غور کر, اس کا رٹا لگا. پتہ ہے نیک کون ہوتا ہے, پرہیزگار کون ہوتا ہے؟ نماز پڑھنے والے کو نمازی کہتے ہیں, نیک نہیں کہتے. حج کرنے والے کو شریعت نے اسے حاجی کہا ہے, پرہیزگار نہیں کہا. زکات دینے والا, صدقہ دینے والا سخی ہے, پرہیزگار. پرہیزگار کس کو کہتے ہیں؟ متقی کس کو کہتے ہیں؟ جو گناہ سے بچتا ہے, جو اللہ سے ڈرتا ہے, جو محتاط زندگی گزارتا ہے, جو بے تکے جملے نہیں بولتا, جو بے تکی سوچے نہیں سوچتا, جو فضول سوالات نہیں کرتا, جو مبہم زندگی نہیں گزارتا, جو اپنے وقت کو ضائع نہیں کرتا, جو کبھی بھی اس رستے پہ نہیں پڑتا جس رستے پہ اسے کوئی کام نہ ہو, جو بڑھ بڑھ کے آگے اپنا آپ دکھاتا نہیں, جو ہر روز بھاگ بھاگ کے اس طرف نہیں ہوتا کہ کوئی مجھے بھی جاننے لگ جائے, کوئی مجھے بھی سمجھنے لگ جائے, وہ متقی نہیں. متقی تو وہ ہے جو گناہ سے بچے, اللہ سے ڈرے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں مدینہ منورہ سے نکلا ایک سفر کے لیے, میں نے کچھ کھجوریں, کچھ سرکہ, کچھ خشک چیزیں ساتھ رکھ لیں کیونکہ سفر لمبا تھا. فرماتے ہیں کہ میں ابھی کچھ فاصلہ میں نے مدینہ کا طے کیا تو ایک صحرا آیا. دوپہر کا وقت ہو گیا تو میں کھانا کھانے لگا. رمضان کا مہینہ نہیں تھا, محرم سفر کے ایام چل رہے تھے. میری باتیں سمجھ تو آ رہی ہے نا آپ حضرات کو؟ سب کو آ رہی ہے؟ اللہ آپ کو جزا عطا فرمائے. کہتے ہیں میں دوپہر کے کھانے کے لیے وہاں رکا, میں نے وہ کھجوریں نکالی, سرکہ نکالا, کھانے لگا تو ایک چرواہا بکریاں چراتا چراتا آ گیا. وہ نوجوان تھا, اس کے چہرے پر میں نے بڑی روشنی دیکھی, غریب آدمی تھا, بکریاں چراتا تھا. ہم لوگ بھی جب کھانا کھانے بیٹھتے ہیں تو کوئی آ جاتا ہے تو اس کو دعوت دیتے ہیں, بھئی آ جا تو بھی کھانا کھا لے. کہتے ہیں میں نے اسے کہا کہ میاں آ جا روٹی کھا لو. کہنے لگا نہیں اللہ آپ کو جزا دے. میرا دل چاہتا تھا کہ کوئی میرے ساتھ کھا لے, اللہ کے بندوں کی خواہش ہوتی ہے نا کوئی مہمان مل جائے. فرماتے ہیں میں نے دوبارہ کہا بھئی آ جاؤ کھا لو. کہنے لگا نہیں حضور اللہ آپ کو جزا دے. میں نے دوبارہ اس تیسری دفعہ اصرار کیا میاں تھوڑی سی کھا لے. کہتے کہنے لگا حضور اصرار نہ کریں, میں نے روزہ رکھا ہوا ہے. آج مزدور جو ہے نا ان سب نے رٹا لگا کے یہ سبق یاد کیا ہے کہ میں چونکہ محنت کرتا ہوں تو میں نام ہی رکھوں تو خیر ہے. رمضان کے روزے بھی مزدور چھوڑ دیتے. اللہ کسی شخص پر وہ بوجھ نہیں ڈالتا جو وہ اٹھا نہ سکے.
رب بندوں سے پیار کرتے ہیں، اسے پتا تھا انہوں نے مزدوریاں کرنی ہیں، مزدور روزہ رکھ کے دیکھے، وہ دیکھے اسے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ حضور نے تو کہا سو متسخو، تم روزہ رکھو اللہ تمہاری صحت میں اضافہ کر دے گا، یہ تو تندرستی والا کام ہے۔ کہنے لگا حضور روزہ رکھا ہوا ہے، تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے دل میں خیال آیا پتا کروں کہ صرف روزے دار ہے کہ نیک بھی ہے، صرف روزے دار ہے کہ نیک بھی ہے، صرف نمازی ہے کہ نیک بھی ہے، صرف حاجی ہے کہ اللہ سے بھی ڈرتا ہے، ذرا دیکھوں تو صحیح، آزماؤں۔ آپ فرماتے میں اٹھ کے قریب گیا، کھانا میں نے کھا لیا، تو بکریاں تھیں اس کے پاس، 300-400 بکری چرا رہا تھا، تو ایک بکری کی پشت پہ میں نے ہاتھ پھیرا، میں نے کہا بیچو گے، بیچو گے بکری؟ کہنے لگا حضور میں چرواہا ہوں، دیہاڑی پہ کام کرتا ہوں، مزدوری لیتا ہوں، ان کا مالک تو کوئی اور ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں میں تو پہلے دیکھنا چاہتا تھا کہ نیک بھی ہے کہ نہیں، تو میں نے اسے کہا کہ بکریوں کے مالک سے کہہ دینا ایک بکری بھیڑیا لے گیا ہے، کہہ دینا مالک سے۔ تو آپ فرماتے ہیں جب میں نے اسے دیکھا نا تو غریب تھا، پھٹے ہوئے کپڑے تھے، دامان توکل کی یہ خوبی ہے کہ اس پر پیوند لگے ہوتے ہیں پر دھبے نہیں ہوتے۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے نا، میں نے کہا کہ کہنا کہ بھیڑیا لے گیا تھا، فرماتے ہیں کہ اس کا میں نے چہرہ دیکھا تو داڑھی پر ریت پڑی ہوئی تھی، سر پہ ریت تھی، کپڑے پرانے تھے، مکان بھی کچا ہوگا، لیکن اس کے نظریات اتنے پختہ، باتوں میں اتنا اثر۔ فرماتے اس نے غور سے میرا چہرہ دیکھا اور پھر اس نے بکریوں کو چھڑی ماری اور بکریاں چلنے لگیں، وہ میں نے کہا میرے سوال کا جواب نہیں دیا، تو کہنے لگا حضور میں بکریوں کے مالک کو تو کہہ دوں گا بھیڑیا لے گیا ہے، اور جب کائنات کا مالک پوچھے گا تو پھر کیا جواب دوں گا، جب عرش کا مالک پوچھے گا تو پھر کیا جواب دوں گا، اللہ بھی تو پوچھے گا نا، تو اللہ کو کیا بتاؤں گا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ، ایک تقریر ہوتی ہے، میں لچھے دار خطاب کروں گا، میں بڑا زبردست اثر ڈالوں گا، آپ او بھائی زیادہ انقلاب تو عمل سے آتا ہے، زیادہ انقلاب تو عمل سے آتا ہے، زیادہ تو دو منٹ میں لوگ انقلاب۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں اس نے کوئی تقریر نہیں کری، تقریر بھی اثر کرتی ہے، اس کا بھی فائدہ ہوتا ہے، یہ بھی دل صاف کر جاتی ہے، اس میں شک نہیں، لیکن جو عمل کے ساتھ تاثیر ہوتی ہے اس کا تو حسن ہی نرالا ہے، بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ تو کہتے ہیں وہ ایک جملہ اس نے کہا کہ اللہ پوچھے گا تو کیا جواب دوں گا، تو آپ فرماتے ہیں میں کانپنے لگا، حضرت عبداللہ ابن عمر، اور یہ وہ شخص ہے جن کو نبی پاک نے کہا رجل صالحون، عبداللہ بن عمر نیک آدمی ہے، حضور نے کہا نیک آدمی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں میرے وجود کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، میں سفر پر نہیں گیا بلکہ میں وہیں سے واپس ہو لیا، اور میں سیدھا اس شخص کے، میں نے مالک کا پتہ کیا کس کی بکریاں چراتا ہے۔ فرماتے ہیں میں نے معلومات کر کے پہلے وہ غلام خریدا، پھر وہ 400 کے لگ بھگ بکریاں خریدیں، پھر میں نے اسے بلا کے وہ بکریاں تحفے میں دیں، تو مجھے کہنے لگا یہ کیا ہے، تو میں نے کہا تو نے قرآن نہیں پڑھا، اللہ سورہ طلاق میں فرماتا ہے کہ تم مجھ سے ڈر جاؤ، میں ہر مشکل سے نکلنے کا تمہیں رستہ دے دوں گا، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اور تمہیں وہاں سے روزی دوں گا جہاں سے تمہارا کبھی گمان بھی نہیں گیا ہوگا۔ فرمایا تو چونکہ اللہ سے ڈرتا تھا تو یہ رب کریم نے تجھے روزی عطا فرمائی ہے، یہ بکریاں اب تیری ہیں۔ بھائی خدا را اللہ سے ڈرنا سیکھیں، رب کریم کا خوف پیدا کریں۔ آپ یقین کریں میں پولیس کی بات نہیں کرتا، ایم این اے کی، ایم پی اے کی بات نہیں کرتا، لیکن غریب بھی جب اپنی بہو کو تانا دینے پہ آتا ہے تو حوصلہ نہیں کرتا، ایک آدھ بات پہ صبر نہیں کرتا، غریب کے ہاتھ میں بھی جب ڈنڈا آتا ہے اور کسی غریب سے جب وہ جھگڑا کرتا ہے تو وہ بھی پھاڑ دیتا ہے سر اور توڑ دیتا ہے ہڈیاں، ہم بڑے سخت ہوتے۔ ذرا تھوڑی دیر سائلنٹ کر دے موبائل، اللہ آپ کو زیادہ عطا فرمائے۔ سنیں میرے عزیز، خوف خدا پیدا کریں، لفظوں پہ پابندی لگانا سیکھیں، ایسے جملے زبان سے ادا نہ کریں جو سامنے والے کو ساری رات سونے ہی نہ دے، ایسی باتیں نہ کریں جو اتنی تکلیف کا سبب بن جائیں کہ پھر ہمارے لیے آزمائش ہو جائے آنے والے وقت میں۔ میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں خوف خدا کا رستہ دکھایا ہے، ہمیں بتلایا ہے، پاک صاف زندگی گزارنا چاہتے ہو تو اب سے رب سے ڈرو۔ ایک بزرگ تھے بغداد کے، شیخ حسن ان کا نام تھا، وہ جب نماز کی امامت کرتے نا
بغداد کی جامع مسجد کے امام تھے، جب امامت سے فارغ ہوتے تو کہتے اے اللہ میرے شہر کے اس تاجر کی دو بیویوں پہ اپنا رحم فرما، اے اللہ میرے شہر کے اس تاجر کی دو بیویوں پہ اپنا. تو شاگرد اکثر سنتے کہ ہر نماز کے بعد استاد جی دعا کرتے ہیں، شاگرد پوچھتے حضور اس تاجر کی وہ بیویاں، نہ تاجر کا نام نہ بیویوں کا پتا، تو آپ فرماتے تمہیں کیا، میں دعا کرتا ہوں نا، جس رب کی بارگاہ میں کرتا ہوں اس رب کو تاجر کا بھی پتا ہے بیویوں کا بھی پتا ہے. تو ایک دن سارے شاگرد اکٹھے ہو کے بیٹھ گئے، استاد جی آج بتائیں تو صحیح معاملہ کیا ہے، آج ذرا آپ بات تو کریں معاملہ کیا ہے، وہ کون سا تاجر کون سی بیویاں. تو شیخ حسن فرمانے لگے کہ بغداد کا ایک تاجر تھا بے اولاد تھا. اللہ اکبر. تو وہ اکثر تجارت کی غرض سے ملک شام جایا کرتا تھا، اس کی اولاد نہیں تھی، کئی کئی مہینے اسے ملک شام میں رہنا پڑتا تھا. اس کے دل میں خیال آیا کہ میں یہاں ایک نکاح ہی نہ کر لوں، میرے پاس اتنی مال و دولت ہے. تو وہ گیا، اس نے وہاں جا کے ایک شادی کر لی، مکان بنا لیا، نکاح کر لیا. پہلی بیوی کو بتا نہ سکا، یہ جو خواتین ہوتی ہیں بڑی جاسوس ہوتی ہیں، انہیں پتہ چل ہی جاتا ہے، ان کے پاس کچھ ایسے ذرائع ہوتے ہیں، بلکہ میں کہا کرتا ہوں کہ اللہ نے انہیں حس دی ہوتی ہے. یہ وہ جب مشین بنی تھی نا جھوٹ پکڑنے والی، تو اس وقت ایک بڑے دانشور نے کہا تھا، اس نے کہا تھا یہ غلط کیا گورنمنٹ نے، مشین بنائی ہے جھوٹ پکڑنے. خاوند کا جھوٹ پکڑنا تھا تو اس کی بیوی سے بات کر لیتے، وہ فٹافٹ پکڑ لیتی ہے، اس کو پتا ہوتا ہے کہ معاملہ کیا ہے، خاوند کو بھی پتا ہوتا ہے. اور یہ محبت کا رشتہ ہے نا، اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تھا کہ جب تو مجھ سے راضی ہوتی ہے تب بھی مجھے پتہ چل جاتا ہے، اور جب ذرا تیری توجہ اس طرف نہیں ہوتی تب بھی مجھے پتہ چل جاتا ہے. یا رسول اللہ کیسے؟ تو حضور فرمانے لگے جب تو مجھ سے راضی ہوتی ہے تو کہتی ہے مجھے رب محمد کی قسم ہو صلی اللہ علیہ وسلم، اور جب کسی بات میں تیری توجہ بٹی ہوتی ہے تو کہتی ہے مجھے رب ابراہیم کی قسم ہو. تو حضرت عائشہ صدیقہ مسکرا پڑی، کہنے لگی یا رسول اللہ اللہ نے آپ کو بڑا علم عطا فرمایا ہے، وہ تو سارا پتہ چل جاتا ہے. تو بیوی پتہ کر لیتی ہے، اسے خبر ہوتی ہے، ویسے بھی یہ لباس ہے مرد کا، مرد اس کا لباس ہے، دونوں ہی جانتے ہیں کمزوریاں بھی خوبیاں بھی. تو وہ جب اس دفعہ تاجر آیا نا دو ایک دفعہ ملک شام سے نکاح کے بعد، تو بیوی محسوس کرنے لگی کہ بدلے بدلے سے میری سرکار نظر آتے ہیں، نہ تو کپڑے دھلنے والے ہیں نہ اس طرح اس کی طبیعت ہے، کو معاملہ ہے. لیکن فرما بردار بیوی تھی تو ڈائریکٹ شوہر سے سوال نہیں کیا، ایک جاسوس کے ذمہ لگایا کہ ملک شام جا کے پتا تو کر ماجرا کیا ہے. وہ گیا، اس دفعہ جب یہ ملک شام گیا نا چند مہینوں کے بعد دوبارہ، تو وہ پیچھے گیا کہ کہنے لگا کہ میں کچھ بتا نہیں سکتا، تکلیف والی بات ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ تیرے خاوند نے وہاں نکاح کیا ہوا ہے، ایک گھر بھی لیا ہوا ہے، ایک بیوی بھی ہے. اس نے کہا چلو آتے ہیں تو بات کرتی ہوں. لیکن اب کہ جب یہ آیا نا واپس ملک شام سے، تو بڑا شدید بیمار ہو کے آیا، شدید بیمار. خاتون کہتی ہے مجھے پوچھنے کا موقع ہی نہ ملا، وہ بیمار ہی اتنا تھا، میں نے مناسب ہی نہ سمجھا، تیمارداری کرتی رہی، تندرست ہوگا تو بات کروں گی، اللہ نے موقع نہ دیا، وہ تاجر انتقال کر گیا. ادھر دیکھیں جی میری طرف، وہ انتقال کر گیا. اب عدت گزری تو اس بیوی نے، بغداد والی نے، اس نے اس کا کل مال، چونکہ اور کوئی تھا ہی نہیں، یہی بیوی تھی اور بڑا مالدار تھا، اس نے کل مال جمع کیا اور پھر اس کو آدھے حصے میں بانٹا. عدت گزرتے اس نے دو سواریوں کا بندوبست کیا، اس جاسوس کو ساتھ لیا اور اس بیوی کے پاس پہنچی جو ملک شام رہتی تھی. اللہ کرے آپ کو سمجھ آئے. او بھائی یہ کردار مسلمانوں کا ہے، ہم آج کل پتا کیا سمجھتے، کہتے ہو وہ تو بڑے لوگ تھے، وہ بڑے لوگ نہیں تھے، وہ مسلمان لوگ تھے. ان کے نام کے ساتھ وہی لفظ لگتا ہے جو ہمارے نام کے ساتھ لگتا ہے، وہ بھی نمازی تھے، حاجی تھے، وہ سارا کچھ تھے، بس ہم نے نہ کہہ دیا دلی دور است، ایسی کوئی بات نہیں. آج بھی ہو اگر ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا، اور تو فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، کتار اندر کتار اب بھی. اس نے سارا کچھ رکھا، جاسوس کو ساتھ لیا اور شام ملک شام پہنچ گئی. اس خاتون کو تلاش کیا اور تلاش کر کے کہنے لگی زمانہ نہیں جانتا کہ تو بھی وارث ہے مال کی، پر میں تو جانتی ہوں نا، میں تو جانتی ہوں نا،
اور یہاں تو میاں لوگ دو مرلے کے لیے جعلی کاغذات بنوا لیتے ہیں، قرآن اٹھا لیتے ہیں، خاتون ہو کے شیخ حسن کہتے ہیں عورت ہو کے جا کے کہنے لگی کہ یہ چونکہ تیرا مال ہے تو میں آدھا لے کے آئی ہوں، آدھی وارث تو ہے اور آدھی وارث تو رکھ اپنا مال۔ اس خاتون نے آگے بڑھ کے اپنی سوکن کو گلے سے لگایا اور کہنے لگی بی بی اگر تو اللہ سے ڈرتی ہے تو میں بھی اسی رب کی بارگاہ میں سجدہ کرتی ہوں، میں بھی اسی مالک سے ڈرتی ہوں، میں بھی اسی کریم کی ماننے والی۔ کا کیا مطلب؟ کہنے لگی میرا شوہر اب کے جب آیا تھا نا ملک شام تو بیمار ہو کے آیا تھا اور بغداد کے طبیبوں نے اسے بتایا تھا کہ اب تو بچے گا نہیں، تو وہ جب واپس جا رہا تھا تو مجھے کچھ پیسے بھی دے گیا تھا، یہ مکان بھی میرے نام کر گیا تھا اور مجھے طلاق بھی دے گیا تھا اور کہہ گیا تھا مرضی کا نکاح کر لے، وہ چونکہ مجھے فارغ کر گیا تھا اب اس مال میں سے میرا کوئی حصہ نہیں، یہ سارا ہی تیرا ہے، اب میرا اس میں سے کوئی حصہ نہیں، تو رکھ لے سارا ہی تیرا۔ شیخ حسن رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے کہ میں مولوی اور مفتی ہو کے، میں پیر اور صوفی ہو کے ان دو بیویوں سے میں نے بڑا سیکھا ہے، لہذا جب بھی دعا کرتا ہوں پہلے ان دو عورتوں کے لیے دعا کرتا ہوں، پہلے ان کے لیے۔ جن لوگوں کے دلوں میں خوف خدا ہوتا ہے وہ سجے ہوئے ہوتے ہیں، وہ سنورے ہوئے ہوتے ہیں، وہ دیانتدار ہوتے ہیں، وہ اپنے چھوٹے چھوٹے سے مکان پر بڑے خوشحال ہوتے ہیں، ان کی نظریں اگر کبھی جاتی ہیں تو خدا کی رحمت پر، کسی کی جیبوں پر ان کی نظریں کبھی نہیں جاتی۔ وہ میرے بھائی لقمہ حرام آ جائے تو رات انہیں نیند نہیں آتی، وہ لوگ تھوڑی سی آمیزش بھی اپنے بچے کو کھلانا جرم سمجھتے ہیں، آج ہر گھر کی چیخنے کی آواز آتی ہے، ہر ایک کو ڈرونے خواب آتے ہیں، ہر آدمی سہم اور سمٹا ہوا رہتا ہے۔ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے پیر صاحب میرے گھر کے کونے سے چیخنے کی آواز آتی ہے، بڑے پیروں کو دکھایا ہے فرق نہیں پڑتا، آپ بھی چلیے۔ تو میں نے کہا یار میں تو عمل شامل نہیں ہوں، لمبا چوڑا طویز دھاگا مجھے تو نہیں آتا، ہاں حدیث مبارکہ میں جو وظائف بتائے گئے ہیں تمہیں بتا دیتا ہوں، اس کو پڑھ لو۔ کہنے لگے نہیں جی نہیں، بڑے لوگوں کو دکھایا ہے فرق نہیں پڑتا۔ تو میں نے کہا ہو سکتا ہے پھر جن نہ ہی ہو وہاں پہ۔ کہنے لگے آپ کا کیا خیال ہے؟ تو میں نے کہا اگر کسی یتیم کا مال گھر کے کسی کونے میں لگ جائے تو پھر چیخنے کی آوازیں بند نہیں ہوتی، وہ پھر ہمیشہ آتی، پھر گھر سے خوف آتا ہے، اور اگر کسی کے پیسے دبا کے آدمی رات کو سوئے پھر اسے ڈراؤنے خواب آتے ہیں، پھر اللہ اسے تنبیہ کرتا ہے، پھر وہ تعویذوں والا مسئلہ نہیں، وہ توبہ والا مسئلہ ہے، وہ استغفار والا مسئلہ ہے، وہ اللہ سے ڈرنے والا معاملہ ہے۔ رب کریم کا خوف، اللہ کا ڈر، یہ انسان کو سجائے گا، یہ سوارے گا۔ ہم مسلمان ہیں، ہر دوسرا لفظ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے، ہر دوسرا لفظ یہ ہوتا ہے کہ مر جانا ہے، وقت آنے والا ہے، ہر دوسرا جملہ یہ ہوتا ہے کہ قیامت میں اللہ حساب کتاب کرے گا۔ تو بھئی جب ہر دوسرے فکرے پہ یہ بات بولتے ہو تو پھر بدلنا کب ہے؟ پھر سچ کب بولنا ہے؟ پھر دیانتداری کب کرنی ہے؟ اگر یہ پاک کہہ کے مر جانا ہے، کنفرم ہے، پھر اس کی تیاری کب کرنی ہے؟ پھر اس کے لیے پروگرام کب بنانا ہے؟ جس آدمی نے ایک ہفتہ بعد عمرے پہ جانا ہے وہ ٹکٹ آج کرائے گا یا ابھی کرائے گا؟ شام کو جانا ہو تو ہفتہ پہلے کرائے گا نا، تو یہ کس طرح کا جانے والا ہے جو کہتا ہے اس وقت تیاری کروں گا جب پکا پتہ چل جائے گا کہ شام کو مر جانا ہے؟ اللہ کا خوف ہمیں سجائے گا، ہمیں سوارے گا۔ زندگی میں بڑی بہاریں ہم نے دیکھ لی، بڑے رنگ دیکھ لیے، بڑے لوگوں کو اپنے ہاتھوں سے دفن کیا، بڑی باتیں ہمیں آتی ہیں، بڑی کہاوتیں ہم جانتے ہیں، کسی کو 30 سال ہو گیا علماء کی تقریریں سنتے، کسی کو 40 سال بیت گئے خطاب سنتے، کسی کو 15 سال ہو گئے بات سنتے، تو بدلنا کب ہے؟ اب اس بات پہ عمل کب کرنا ہے؟ کیا تقریریں سننا ایک رسم کا نام ہے؟ کیا یہ محافل اس لیے سجائی جاتی ہیں کہ ذرا پوسٹر شائع ہو جائیں، مولانا کی فوٹو آ جائے؟ کیا اس لیے یہ سارے کام کیے جاتے؟ تبدیلی کب آئے گی؟ کب ہم اپنے ذہن کو بدلیں گے؟ کب ہم تیار ہوں گے کہ بس بھئی اب ختم، دنیا کی دوڑ سے باہر، اب مسجد میں کب آئیں؟ کس وقت وہ وقت آئے گا جب جمعے والے دن لوگ پرچیاں ڈالیں گے کہ آج مسجد کی صفائی میں نے کر لی، آج مسجد میں جھاڑو؟ وہ وقت کب آئے گا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ تمہیں پہلی رکعت، ادھر دیکھو میری طرف، کیا معاذ اللہ تعالی ہم ان باتوں کا بھی اس کان سے سن کے ساری زندگی دوسرے کان سے نکالتے رہیں گے؟ کیا رسول پاک علیہ السلام سے ہمارا اس طرح کا رشتہ ہے کہ بات سنی اور ٹال دی؟ کیا اسی طرح زندگی گزاریں گے؟ وہ وقت کب آئے گا
جب نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اگر تمہیں پہلی صف کے ثواب کا پتہ چلے تو تم قرآن اندازی کرو. کب قرآن اندازی ہوگی؟ کب؟ یا موٹر سائیکل کی قرآن اندازی میں تو 50,000 کا مجمع ہو جاتا ہے. یہاں محفل, اب تو اللہ تعالیٰ محفلوں والوں کو توفیق ہدایت عطا کرے, وہ عمرے کے ٹکٹ کے لیے لوگوں کو باندھ کے رکھتے ہیں. وہ میں کہتا ہوں بس کرو یار, ٹکٹ دینا ہے تو اپنے امام مسجد کو دے دو چپ کر کے, کسی غریب کو دے دو, عمرہ کار آئے. اب عمرے کے ٹکٹ کے لیے لوگوں کو بٹھاؤ گے, محفل میں جس نے آنا وہ خدا کے لیے آئے یا محمد مصطفیٰ کے لیے آئے, خبردار کسی اور لالچ کے لیے کوئی نہ آئے. یہ تو خیر کا کام ہے, یہ تو چپ کر کے دینا چاہیے. او بھائی کب قرآن اندازی کریں گے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا تمہیں پتا چلے جمعے والے دن پہلے آنے کا ثواب کیا ہے, تم قرآن اندازی کرو. کب قرآن اندازی ہوگی؟ کب؟ رسم سمجھ لیے ان سب باتوں کو؟ بس ٹھیک ہے, ایک بڑا زبردست آج میں نے خطاب سنا جی سوا گھنٹہ, پھر کیا اثر ہوا اس کا, کیا ریزلٹ نکلا, اس پر عمل کب ہوگا؟ وہ جو میں باتیں سناتا ہوں لوگوں کو بیسیوں اور سینکڑوں, تو میں نے عمل کب سٹارٹ کرنا ہے؟ جنہوں نے نبی پاک سے سنا تھا انہوں نے عمل کیا تھا, انہوں نے سنا تھا انہوں نے. ادھر دیکھو حضرت عمر کا وہ دور تھا کہ آپ کی ایک لونڈی کلمہ پڑ گئی, تو ابھی آپ مسلمان نہیں ہوئے تھے, تو وہ لونڈی کہتی ہے کہ مجھے الٹا لٹکا کے جناب عمر مارتے تھے, اور اتنا مارتے تھے کہ تھک جاتے تھے تو پانی منگواتے تھے. اور جناب عمر وہ شخص تھے کسی کی ضرورت نہیں تھی کہ بات کرے, لیکن بس پھر بدل گئے عمر, پھر اللہ کا خوف آ گیا, پھر جو شخص کبھی نہیں رویا تھا وہ بات بات پہ رونے لگا, جو کسی کے آگے نہیں جھکا تھا وہ چھوٹے چھوٹے لوگوں سے معافیاں مانگنے لگا. بدل گئے نا, اللہ کا خوف آ گیا نا, اب وہ اکڑی ہوئی گردن نہیں رہی. اب مسجد میں بھی آ کے یہ نکاح کے پیچھے ہٹو, تمہیں پتہ نہیں میں چودھری ہوں, یہ میری جگہ ہے. اب وہ بات بدل گئی, اب وہ رویہ نہ رہا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور اس وقت تو ایک قبیلے کے سربراہ تھے نا, صرف ایک قبیلے کے, اور جب فاروق اعظم بدل گئے تو 24 لاکھ مربع میل کے حکمران, 24 لاکھ مربع میل کا واحد حکمران. اور جب کیسر و کسرا جیسے بادشاہ عمر کو بلائیں تو عمر کہیں جا دوڑ جاؤ میرے پاس ٹائم نہیں. اور ایک دن رات کو چہرے پہ نقاب ڈال کے نا تو مسجد کی گلیاں گھوم رہے تھے عمر فاروق, مدینے کی گلیاں گھوم رہے تھے, ایک دو گلیاں رہ گئیں تو فجر کا وقت ہو گیا, تو حضرت عمر اپنے غلام سے کہنے لگے نماز پڑھ لیتے ہیں اور باقی دو گلیاں بعد میں گھوم لیں گے. حضرت عمر نے امامت کرائی تو نقاب اسی طرح چہرے پہ. ایک گلی سے گزر رہے تھے تو ایک بوڑھی اماں بیٹھی ہے خیمے میں, بوڑھی کچھ چہرے سے پریشان لگتی ہے, تو حضرت عمر غلام سے کہنے لگے اسے پوچھو کیوں پریشان ہے, ہمارا تو اپنا ابا پریشان رہتا ہے, ہم پوچھتے نہیں, ہم نہیں پوچھتے, ہماری اپنی اماں روتی رہتی ہے کہ چلو دو گھڑیاں رات کو آ کے بیٹھے گا میرے پاس, لیکن وہ آتا ہے دو درجن کنوں لے کے اور سیدھا اپنے کمرے میں جاتا ہے اور بیگم صاحبہ سے کہتا ہے کہ یہ 6 اماں کو بھی دے آؤں, اس نے کون سا کھانے ہیں, تو وہ پلیٹ میں لے کے آتی ہے. پھر ماں کا دل ٹوٹتا ہے کہ یہ کمائی تو میری تھی, یہ تو بوٹا میں نے پالا تھا, لیکن یہ کس بے وپاری کے ہاتھ چڑھ گیا. ہم تو اپنے ماں باپ کو ٹائم نہیں دیتے, لیکن جب لوگ اللہ سے ڈرتے تھے رویہ کیا تھا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خادم سے کہنے لگے بوڑھی سے پوچھو, تو پوچھا اما السلام علیکم. وعلیکم السلام. اما کیا بات ہے؟ تو اما کہنے لگی جاؤ دوڑو, تمہیں کیوں بتاؤں, دیہات کی سیدھی سادی بی بی, جاؤ بھاگ جاؤ. کہا نہیں اما مہربانی کرو اندر تو آنے دو. بڑی منت کے بعد اما مانی. عمر فاروق عام آدمی نہیں جس سے دنیا کامتی ہے. حضرت عمر اندر گئے, اما کیوں پریشان ہو؟ تو اما کہنے لگی تمہیں کیوں بتاؤں, میرا اپنا دکھ ہے, چل اما بتا دے تیری مہربانی. تو اما کہنے لگی میں ایک بیوہ ہوں, بے اولاد ہوں, کوئی میرا سہارا نہیں, مجھے عمر فاروق سے بڑی شکایت ہے, میرے اوپر 25 دینار کا قرضہ چڑھ گیا ہے اور 3 دن ہو گئے میں نے روٹی نہیں کھائی, پر عمر نے میری خبر نہیں لی. حضرت عمر کو پتہ چل گیا اللہ وارث ہے, اس کا کوئی 2-4-10 ہزار ووٹ کوئی نہیں, ایک کو میکے سے 6 مربع نہیں لے کے آئی, ایک اکیلی تنے تنہا. او بھائی جب اللہ کا خوف ہوتا ہے تو پھر انسان ان غریبوں کو بھی مناتا ہے, پھر ریڑی والے کی بھی اہمیت بڑھ جاتی ہے, پھر رکشے والے کی قدر بھی بڑھ جاتی ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اماں عمر سے شکوا ہے؟ کہاں جناب عمر کہتے ہیں میں نے ایک جملہ کہا تو اماں نے تو مجھے لاجواب کر دیا,
میں نے کہا اماں عمر کو کیا پتا کہ تو بھوکی ہے اور مقروض ہے، اسے کیا خبر؟ تو اماں کہنے لگی کیا کہا تم نے، عمر کو خبر نہیں، اسے پتا نہیں، تو عمر سے کہو نا چھوڑ دے حکومت، اس کے حوالے کرے جو خبر رکھ سکتا ہے۔ کیوں بیٹھا ہے پھر؟ ہمارے حکمران کہتے ہیں ابھی میں صدمے میں ہوں، نکلوں گا تو بات کروں گا، نہ ادھر ادھر کی تو بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے رہزنوں سے غرض نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے، ہاں تجھے جواب دینا پڑے گا۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اما کہنے لگی نہیں خبر رکھ سکتا تو حکومت کیوں کرتا ہے، چھوڑتا کیوں نہیں؟ تو حضرت عمر کہتے ہیں میں کانپنے لگا، دوڑے گئے جناب عمر، میں نے کہا اس اما کا 6000 ووٹ نہیں کہ اس کی قدر کی جائے، یہ اما کوئی بہت آکسفورڈ یونیورسٹی کی ڈگری ہولڈر نہیں کہ اس کی بات مانی جائے، ایک لاوارث اور بیوہ بی بی۔ عمر دوڑے گئے گھر سے، اناج کا تھیلا کندھے پہ رکھا، 25 دینار بھی لیے، پکا پکایا کھانا بھی لیا۔ خادم کہنے لگا حضور مجھے دے دے، میں اٹھا لیتا ہوں۔ تو حضرت عمر فرمانے لگے چل وعدہ کر، قیامت کے دن بھی میرا بوجھ اٹھائے گا؟ کہنے لگا جی نہیں، وہاں نہیں اٹھا سکتا۔ فرمایا پھر آج بھی نہ اٹھا، مجھے ہی اٹھانے دے، یہ میرا بوجھ ہے تو مجھے ہی۔ اما کے سامنے 25 دینار بھی رکھے۔ پھر اما کو حضرت فاروق اعظم نے 2 مہینے کا راشن بھی دیا، پھر پکا پکایا کھانا بھی دیا۔ معمولی آدمی کی بات نہیں کر رہا، 24 لاکھ مربع میل کا حکمران۔ حضرت عمر مدینے میں بیٹھ کے کبھی للکار دیں تو کیسر و کسرا کی ٹانگیں کانپیں۔ جناب عمر فاروق رضی اللہ کھانا کھلا کے، اما چار پائی پہ تھی تو عمر نیچے بیٹھ گئے، کہنے لگے اما چل عمر کو معاف کر دے، چل چل جانے دے، کوئی عرض نہیں، بیچارے کو پتا نہیں چلا۔ تو اما کہنے لگی تو نے پھر عمر کا ذکر چھیڑ دیا، بیٹے میرے گھاؤ بڑے گہرے ہیں، میرے زخم بڑے سخت ہیں، کلیجہ پھٹے تو تجھے دکھاؤں کتنی تکلیف میں ہوں، میں تو پکا ہوا پھل ہوں، کسی وقت بھی دنیا سے چلی جاؤں گی، میں نے عمر کو معاف نہیں کرنا، جب میں قبر میں جاؤں گی نا نبی کریم علیہ السلام آئیں گے تو میں عمر کی شکایت کروں گی، میں کہوں گی حضور اس سے پوچھئے یا رسول اللہ بیوہ اور بوڑھی کا خیال ہی نہیں کیا؟ تو آپ کے غلام کہتے ہیں میں نے عمر کو کبھی اتنا روتے نہیں دیکھا جتنا آج روئے۔ کہنے لگے اماں عمر کو میں جانتا ہوں، وہ کمزور ہے، یہ شکایت نہ لگانا، وہ کمزور ہے، مقابلہ نہیں کر سکے گا، یہ شکایت نہ لگانا، چل معاف کر دے۔ تو اما کہنے لگی اچھا تو مجھے کچھ اچھا لگتا ہے، جا تیری خاطر عمر کو معاف کیا، تو پیارا لگا ہے، جا معاف کیا، تیری خاطر معاف کیا، تیری خاطر عمر کو معاف کیا۔ حضرت عمر فاروق کہنے لگے مجھے لکھ کے دو، کون اتنے جتن کرتا ہے، کون کسی سے کہنا جا اپنی اما کو منا لے، تو کہتے ہیں نہیں نہیں میری غلطی کوئی نہیں تو مناؤں کس بات پہ، ہمیں تو بیسیوں دلیلیں آتی ہیں، جا ابا کے پیر پکڑ لے۔ پتہ ہے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جس کا باپ راضی ہوگا اسی کا اللہ راضی ہوگا، اور جس کا باپ ناراض ہوگا وہ سارا دن وظیفے پڑے، اس کا اللہ راضی۔ یہ ابو داؤد شریف کی حدیث ہے۔ نا جی بڑی مہربانی، پیسے نہ لائیے گا آپ، اب بات سنیں، وہ بھی میں سمیٹنے کی طرف آ رہا ہوں، ختم کر رہا ہوں، آپ میری بات پہ توجہ رکھیں۔ عزیز بھائی، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو اپنے غلاموں کی تربیت کی، تو حضرت عمر فاروق کہنے لگے لکھ کے دو، لکھ دو۔ تو اما کہنے لگی آپ لکھیں میں سائن کر دیتی ہوں، آپ لکھ دیں میں سائن کرتی ہوں۔ حضرت عمر نے لکھا فلاں بنت فلاں کو عمر سے شکایت تھی، پھر انہوں نے عمر کو معاف کر دیا۔ اما سائن کرنے ہی لگی تھی، سائن کرنے ہی لگی تھی کہ مولا علی شیر خدا آ گئے، حضرت عبداللہ ابن مسعود آ گئے۔ او ہو عمر یہاں بیٹھے ہوئے ہو، میں سارے مدینے میں تلاش کر رہا تھا، یہاں بیٹھے ہو، وہ کچھ لوگ ملنے آئے، نکلو۔ اما نے سنا کہ یہ عمر تھے تو اما اٹھ کے کھڑی ہو گئی، آئے ہائے عمر تھے، آپ عمر تھے؟ تو جناب عمر کہنے لگے اما تو نے جو کہا ٹھیک کہا، لیکن اپنے وعدے پہ قائم رہا، یہ ذرا سائن کر دے۔ اما نے سائن کیے تو حضرت عمر فاروق فرمانے لگے علی آ گئے ہو تو بطور گواہ تم بھی دستخط کر دو، عبداللہ ابن مسعود تم بھی بطور گواہ دست۔ جب سائن ہوئے تو جناب عمر نے رکا لپیٹا اور مولا علی شیر خدا سے فرمانے لگے علی یہ رکھ لو، مجھے لگتا ہے میں تم سے پہلے دنیا سے جاؤں گا، اور جب میں پردہ کر جاؤں نا تو یہ رکا میرے کفن میں رکھ دینا، اگر حضور علیہ السلام نے پوچھا نا میری امت کے ساتھ کیا سلوک کر کے آئے ہو، تو رکا نکال کے کہوں گا یا رسول اللہ ایک بوڑھی ناراض تھی، میں اسے بھی راضی کر کے آیا حضور، یہ میں راضی۔ بھائی جب تک ہم اللہ سے نہیں ڈرتے،
معاشرہ اصلاح پذیر نہیں ہو سکتا. جب تک یہ وظیفہ پک نہیں جاتا کہ اللہ میرے ساتھ ہے اور اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, تب تک حالات بہتر نہیں ہو سکتے. جب انسان یہ وظیفہ پکا لیتا ہے تو پھر چونٹی پہ بھی ظلم نہیں کرتا, پھر وہ گدھے کو ڈنڈا مارتے ہوئے بھی سوچتا ہے. پھر میرے بھائی وہ پھر احساس کرتا ہے کہ جانور کی وجہ سے ہی نہ قیامت میں پوچھ لیا جائے. لیکن جب اللہ سے نہیں, ہمارے اب نہ تو مراقبے رہے, نہ ہم تنہا مسلے پہ بیٹھتے ہیں, نہ رات کو رب کریم کو مناتے ہیں, نمازیں ہیں تو وہ بھی ساری دکھاوے کی, اللہ ماشاء اللہ. ہمارے سارے معاملات میں دکھاوا اس تیزی سے آیا کہ روح کا وہ اجر اور دل کی وہ کیفیات ختم ہوتی جا رہی ہیں. رات مسلے پہ بیٹھے, اپنی اصلاح کے لیے اپنے مالک کے حضور دعا کریں, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ یہ ذہن بنائیں, یہ ذہن بنائیں کہ میں, یہ باپ مجھے بعد میں ملا, اماں مجھے بعد میں ملی, بچے بیوی بعد میں ملے, پہلے تو میں اپنے رب کے پاس تھا, اس وقت میرا کوئی رشتہ دار نہیں تھا, اور جب میں قبر میں جاؤں گا تو پھر بھی میرا اللہ ہی میرے ساتھ ہوگا, اور اگر اس کے بعد کوئی ہستی میرے لیے ابر رحمت بنے گی تو خدا کے محبوب کی ہستی بنے گی. میرے بھائی, جس آدمی کے ساتھ انسان کو ہمیشہ کام پڑے اسے بندہ ناراض نہیں کرتا, اس کے ساتھ دوبارہ بھی مجھے کام پڑے گا. تو رب رسول کے ساتھ رشتے مضبوط کریں. ہم بڑے کمزور ہوتے جا رہے ہیں, باتوں کے گورکھ دھندے میں زندہ ہیں, کسی کو بھی چھیڑ لیں جتنی مرضی باتیں سن لیں, کسی شخص سے بھی آپ ڈسکس کر لیں جو مرضی اسے سن لیں, اللہ دیکھیں یہ کتنا جذبہ ہے. میرا خیال ہے میری تقریر کی تو ضرورت ہی نہیں, ان کے آنسوؤں کو ہی ہمیں مسجد میں لے آنا چاہیے. میرا خیال ہے یہاں گفتگو کی تو حاجت ہی نہیں. آئیں گے مسجد میں آپ لوگ؟ ہلکا پھلکا ہی انشاءاللہ کہا ہے آپ نے. چلو پکے نمازی کئی دفعہ کہتے ہیں ہمیں نہیں انشاءاللہ کہنے چاہیے, سیدھے پہلے بھی ہونے ہیں. او بھائی کہہ دیا کریں, مہربانی کریں کہہ دیا. آئیں گے انشاءاللہ تعالی. ایک بات سن لو ایک بات. انہوں نے رخ موڑ دیا ورنہ میں بات کسی اور طرف کر رہا تھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے مسند امام احمد بن حنبل, فرمایا من ترک صلاتن متعمدن, جس نے نماز چھوڑی جان بوجھ کے, فقد کفر, حضور فرماتے ہیں اس نے تو رب کے رب ہونے کا انکار کیا. اللہ کے حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نا ادھر دیکھو میری طرف, اصل مصیبت یہ ہے, ایک صاحب نے مجھے آ کے کہا میرے لیے دعا کرے, میرا نماز میں دل نہیں لگتا. تو میں نے کہا نماز آپ کا مسئلہ ہی نہیں, نماز مسئلہ ہی نہیں آپ کا, مسئلہ اہمیت ہے. مسئلہ میں اپنے کسی سنگی کو فون کروں نا کہ 12 بجے آ, تو اگر تو میری کوئی اہمیت اس کی نظر میں ہوگی تو 12 بجے آ جائے گا کہ نہیں آئے گا, صحیح بتائیں؟ اور اگر میری اہمیت نہیں سمجھے گا تو آئے گا؟ میں نے کہا مسئلہ دل لگنے کا نہیں, دل تو کئی دفعہ بندے کا پیسوں میں بھی نہیں لگتا تو پھر چھوڑ جاتے ہیں لوگ دولت, کئی دفعہ بچوں کے ساتھ بھی دل نہیں لگتا, اچاٹ ہو جاتا ہے تو چھوڑ دیتے ہو, مسجد میں دل نہیں لگتا تو میں نماز نہیں پڑھتا. مسئلہ دل کا ہے ہی نہیں, مسئلہ اہمیت کا ہے. حضور غوث پاک نماز پڑھ کے, عصر کی نماز پڑھ کے باہر نکلے تو ایک نوجوان گلی میں کھڑا تھا, تو حضور غوث پاک فرمانے لگے تو بڑا دلیر ہے بھائی, بڑا دلیر ہے تو بڑا. کہنے لگا حضور میں تو کمزور ہوں, یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ فرمایا بڑا دلیر ہے تو. اس نے کہا کیا ہوا؟ حضور غوث پاک فرمانے لگے مجھے تو کوت والے شہر بلائے, ایس ایچ او بلائے, تو مجھے جانا پڑتا ہے, نہ جاؤں تو ڈر آتا ہے, اور تجھے رب نے بلایا تھا تو گیا ہی نہیں, بڑا دلیر ہے, تیرا خیال ہے دیکھ لوں گا. او بھائی خدا را, نماز کی تو کلیریفکیشن ہی کوئی نہیں. کوئی دیکھے نا, ہمیں وہ وقت یاد رکھنا چاہیے نا کہ حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں کہ حضور کو تکلیف تھی قدموں میں, بظاہر حضور کو سخت بخار تھا, بظاہر بڑی کمزوری تھی, پر پتہ ہے نبی پاک کا مسجد سے پیار کتنا تھا. حضور نے فرمایا میں نے کئی نمازیں گھر پڑھی ہیں, مجھے مسجد لے جاؤ. تو فرماتے ہیں کہ ایک طرف حضرت قسم بن عباس نے پکڑا تھا, ایک طرف مولا علی شیر خدا نے, اور حضور نے کندھوں پہ ہاتھ رکھے, اور جب مسجد آ رہے تھے تو میری آنکھیں برس پڑی, اس لیے کہ مقدس قدم صفوں کے ساتھ لگ رہے تھے, بظاہر کمزوری تھی, پھر بھی مسجد میں آ کے 17 نماز رسول پاک نے پڑھی. وہ کیسا مسلمان ہے جس کا مسجد سے پیار نہیں.
حضرت بابا فرید گنج شکر سے ایک شخص نے کہا تھا میرا دل سخت ہو گیا تو آپ نے اس کے ہاتھ میں جھاڑو دے دیا. کیا کیا؟ بول کے بتائیں جی. اب لوگ سمجھتے ہیں بابا صاحب کے دربار پہ سے آؤ خوب قوالی سنو واپسی پہ شکر لے آؤ چھٹی بابا صاحب راضی. جھاڑو دیا بابا صاحب نے تو کہنے لگا حضور اس کا کیا کروں؟ فرمانے لگے جہاں مسجد نظر آئے نا جھاڑو دینا شروع کر دیا کر, اللہ تیرے دل کو صاف کر دے گا. اٹھ فریدہ ستے آتے جھاڑو دے مسیت, تو ستا ہے رب جاگدا تیری ڈاڈے نال پرید. مسجد کا مزاج بنائے, مسجد سے محبت کرے. میں سفر پہ جاتا ہوں نا, جب واپس لوٹتا ہوں نا تو میں سنگیوں سے کہتا ہوں کہ میں ذرا مسیح تے ویکھ لین دیو میری مسجد کا کیا حال ہے. مسجد ایک حسن ہے, ایک وفا ہے جس کا بڑا دل ٹھنڈا کرنے کو دل کرے نا. میرے اصحاب وظیفہ بتایا کرتے تھے, ایک شخص کہتا ہے حضور اندر بڑا تکبر ہے, تو فرمانے لگے مسجد کے باتھ روم دھویا کر. جی نہیں تسی نہیں غور کیتا میری گل تے, کیوں کام ہی بابا اوکھا دسیا میں مسجد کے. اس نے کہا کیا ملے گا؟ تو آپ فرمانے لگے یہ نہیں سمجھنا کہ یہاں چودھری آتا ہے, یہ نہیں سمجھنا میرا شریک آتا ہے, سمجھنا یہاں اللہ کے مہمان آتے. اور بندے کا گھر سمجھ کے تو ہم یہ کار ہی نہیں نہ سکتے, گھر کس کا ہے؟ تو پھر کوئی دقت تو نہیں نہ ہونی چاہیے. یہ جب آتا ہے نا رمضان شریف, الحمدللہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں ان کا پیر بھی ہوں, کچھ کہتے ہیں کہ آپ ہمارے استاد بھی ہیں, اور پیار کرنے والوں کی تعداد تو بے شمار ہی ہے. لیکن میں مسجد کی دریوں کے لیے خود بلاتا ہوں دوستوں کو, بچوں کہتا ہوں آپ مل کے دھو لیں. تو مجھے کہتے ہیں استاد جی انہیں بندے سات پوتے ستارہ پوتے بابا اجے بھی کاک ہوتے, آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو میں کہتا ہوں کہ میں ہاتھ لگاؤں گا تو سارے دوڑ کے آ جائیں گے, اور مجھے بڑا مزہ آتا ہے. کبھی یہ کام کر کے دیکھیں. اور اگر اس سے بھی زیادہ سکون لینا ہو تو جو طالب علم ہیں نا مدرسوں میں پڑھتے ان کو روٹی کھلا کے دیکھیں, ان کے کبھی ساتھ بیٹھے. ہمارے تو ہم محتمم کہتے ہیں جی میں تو کدی مدرسے جی لنگر چکھیا ہی نہیں. میں محتمم ضرور ہوں, میں نہیں کدی چکھیا, میں نیک آدمی ہوں. تو میں کہنا تو چکھیا کر تو پتہ لگے کہ جی کھاندے نہیں ہو, وہ چکھیا کر, وہ تو کھاندے ہی نہیں. آپ کے بچے تو ککڑ کڑا ہی کھاتے ہیں, وہ تو غریبوں کے بچے ہیں جو پتلی دال کھاتے ہیں. اس لیے مسجد سے پیار کریں, مدارس سے پیار کریں, مسجد کا کبھی ناغا نہ کریں, مسجد کا کبھی ناغا نہ کریں. امام شافعی فرمایا کرتے تھے جو لوگ مسجدوں میں آنے جانے کے عادی ہوتے ہیں مسجدیں قیامت کے دن انہیں ڈھونڈتی پھریں گی کہ یا اللہ جی آیا کرتا تھا اسے بلا, مسجدیں ڈھونڈیں گی. آئیں گے انشاءاللہ تعالی. نوجوان بالخصوص توجہ کرے مسجد کی طرف, جوانی میں عادت نہ بنے تو بڑھاپے میں بالکل نہیں بنتی. جوان نماز پڑھے گا تو بڑھاپے میں عادت ہوگی. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ آپ کو جزا دے. اب میں نے ذرا ادھر بھی جانا ہے, وہ تو آپ نے پہلے بھی بتایا تھا, پھر تو میں آیا ہوں تو پتا چلا کتنا فاصلہ ہے. آپ تشریف رکھیں. یہ بڑے پیارے ہیں, یہ بڑے پیارے ہیں. محبت کے ساتھ فرما دیا. محبت ہوتی ہے نا جو کھینچ لاتی ہے لوگوں کو. تو یہ گئے تو جو بچہ ترتیب دیتا ہے تو اس نے کہا نہیں مشکل ہے, چونکہ مشغولیت کافی زیادہ ہے تین دنوں میں. تو میرے پاس آئے تو بس طبیعت میں رنگ اس طرح کا تھا, میں کہا یہ نہ کریں اس بندے نے, جائیں گے ان شاء اللہ. ان کا فائدہ یہ ہوا کہ کتنے کتنے اچھے لوگوں سے ملاقات ہو گئی, اور یہ بزم مجھے اس لیے بھی یاد رہے گی اور یہ ہمیشہ یاد رہے گی. کسی شخص نے رو کے کہا ہے کہ لوگ نمازی بن گئے, آپ یقین کریں میں بڑا راضی ہوا اس بات سے. یار کوئی رو کے کہہ دے, وہ کوئی بھی ہو, دل ٹھنڈا ہو گیا, روح ٹھنڈی ہو گیا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. حضرت صحابی بن ناجیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے, یہ تبرانی کی روایت ہے. تو وہ کہتے ہیں نبی پاک کی بارگاہ میں آ کے کہ یا رسول اللہ جو دور جہلیت میں کسی نے نیکی کی تھی اس کا بھی اجر ملے گا؟ تو حضور نے فرمایا کیوں تو نے کیا کیا؟ تو عرض کرنے لگے یا رسول اللہ میرا اونٹ گم ہو گیا تھا, تو میں ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہنچ گیا, ایک بوڑھے کے پاس مجھے اونٹ مل گیا. ایک روایت میں ایک اونٹ ہے, ایک میں دو اونٹ ہیں. تو مجھے وہ اونٹ مل گئے, تو میں نے اس شخص کے پاس ابھی میں بیٹھا ہی تھا کہ کسی بچے کے رونے کی آواز آئی. تو وہ بوڑھا کہنے لگا دیکھو اگر بیٹا ہے تو رکھ لیتے ہیں, بیٹی ہے تو زندہ دفن کر دیتے ہیں. تو کہتے ہیں میں نے ان سے کہا کہ تم دفن نہ کرو مجھے دے دو. فرماتے ہیں انہوں نے پھر مجھ سے قیمت مانگی تو میں نے وہ اونٹ دے دیے. میں دو دو تین تین اونٹ دے کے وہ بچی لے آیا, پھر میں وہ لوگ ڈھونڈنے لگا جو بچیاں دفن کرتے تھے, میں انہیں قیمت دیتا اور بچیاں لے آتا. عرض کرنے لگے یا رسول اللہ پھر میں نے حویلی بنائی, اس میں میں نے عورتوں کے ذمے لگایا بچیوں کو پالنا, 360 بچیوں کی میں نے جان بچائی ہے.
یا رسول اللہ آج کلمہ پڑھنے آیا ہوں اس کا بھی مجھے اجر ملے گا. تو حضور فرمانے لگے پہلا اجر تو تجھے مل گیا نا, اللہ نے کلمے کی توفیق عطا کر دی, پہلا اجر بھی تجھے مل گیا اور باقی بھی اللہ تجھے خزانے کھول کے اجر عطا فرمائے گا. خیر کریں گے تو اللہ اجر ضائع نہیں کرتا, اللہ اجر ضائع, لیکن خیر کی عادت بنائیں, شر سے ہمیشہ بچیں. مریض عشق کا اکثر یہ حال رہتا ہے, تمہارے نام سے چہرہ بحال رہتا ہے. میں اسی کو کفر کہوں یا کمال عشق کہوں, نماز میں بھی تمہارا خیال رہتا ہے, حسن کو دیکھنا عبادت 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 ہے, عشق میں موت بھی شہادت ہے, عشق میں موت بھی شہادت ہے. سانوں اپنی راہ وچ سلطانا بس نین بچھان لی رکھ لے, کمی رکھ دے لوگ تعارف لئی, مینو نسب ڈسان نی رکھ لے, او ہر سفر چ سونے لج پالا مینو نال لے جان لی رکھ لے, پر حاکم ہنس حاکم نالین اٹھانی لی رکھ لے, حسن کو دیکھنا عبادت ہے, عشق میں موت بھی شہادت ہے, حسن کو دیکھنا عبادت ہے, چاہے قتل کر ڈالو چاہے پیاسا مار ڈالو, حسن کو دیکھنا عبادت ہے, تیری صورت کو دیکھنے پیار کرتے ہیں, حسن کو دیکھنا عبادت ہے, دہر و کعبہ کو چھوڑ آیا ہوں, ایک کافر
کافی کی بندگی کے لیے حسن کو دیکھنا عبادت ہے. چشم ساقی کی یاد کافی ہے, چشم ساقی کی یاد کافی ہے, حشر تک ایک بے خودی کے لیے, حشر تک ایک بے خودی کے لیے. حسنِ بتا کا عشق میری جان ہو گیا, حسنِ بتا, حسنِ بتا کا عشق میری جان ہو گیا. یہ کفر اب حاصل ہے, حسن کو دیکھنا عبادت ہے. کاش جبریل کی زبان ملتی, کاش جبریل کی زبان ملتی, حسن جانا داستان کے لیے, حسن جانا کی داستان کے لیے. کیا ڈر ہے اگر ہم حسینوں کے پجاری, کیا ڈر, کیا ڈر ہے اگر ہم حسینوں کے پجاری. خالق بھی ہمیں حسن کا شیدا نظر آیا, حسن کو دیکھنا عبادت ہے. دل تپا آنکھ پر نم, آنکھ پر نم ہے پھر اسی کے لیے. بے دم یہی تو پہنچ گئے مقصود کائنات, خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ, مصطفیٰ, مصطفیٰ.